صدر سمال بچور اسان جو جنرل سیکرٹری ہے پورے ضلع جو ہم بات کر رہے ہیں جو ملاکھڑا کرا رہا ہے سمال بچور کی مہربانی کے ساتھ ہاں دا نام جو مکھے مو ملکیا بولا ہے ویڈیو یار یہ نہ کرو یار ارے بابا ہندی عوام 10000 روپے میں غریب خبر ہے وہ خانو شاگرد ہے خانو کے شاگرد ہو Oh!